السلام علیکم، آج کا یہ خصوصی پروگرام ہے جو ہندوستان کے میڈیا کے اوپر میں کر رہا ہوں، وہ خصوصی طور پر ریڈیو پہ، ان کا آل انڈیا ریڈیو پہ، جو پاکستان کے خلاف رات کو 8:30 سے 9 بجے تک پروگرام پیش کیا جاتا ہے، جس میں پاکستان کے بارے میں اتنی تنقید کی جاتی ہے، جیسے معاشی طور پہ بھی اور سیاسی نظام پہ بھی اور فوج پہ بھی، جیسے پاکستان جو ہے بالکل ہی ختم ہو رہا ہے۔ حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں، لیکن دکھ صرف یہ ہوتا ہے کہ جس وقت یہ وہ خبر دے رہے ہوتے ہیں تو اس میں ریفرنس پاکستان کے اخباروں کا ہوتا ہے، یعنی پاکستان کے اخباروں میں جو تنقید کی جاتی ہے یا جو ملک کے حالات بتائے جاتے ہیں، شاید ان اخباروں کے اس ملک سے زیادہ حالات خراب ہیں، ان کے میڈیا ہاؤسز کے اس سے زیادہ حالات خراب ہیں جو پاکستان کے بارے میں وہ لکھ دیتے ہیں، اور اس کے بعد وہ انڈیا اس کو استعمال کرتا ہے اور پوری دنیا میں پھیلاتا ہے، جس کے بعد امریکہ، انگلینڈ، یورپ اور دوسرے ممالک میں پاکستان میں کے بارے میں کیا تاثرات قائم ہوتے ہوں گے جب وہ مسلمان اور دوسرے لوگ سنتے ہیں، جو خاص طور پر ہندی اور اردو جانتے ہیں، عربی بھی جو جانتے ہیں، ظاہری بات ہے اردو بھی ان کو سمجھ آتی ہے، تو اس میں پاکستان کو مطلب ایک قسم کا بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے۔ اور دکھ صرف اس بات کا ہے کہ پاکستان کے میڈیا یا پاکستان کے ریڈیو کہ ان کو جواب دیں کہ بھئی جو آپ کہہ رہے ہیں ہمارے ملک کے حالات اتنے خراب نہیں ہیں، آئے ہمارے شہروں کو دیکھیں، ہماری سڑکوں کو دیکھیں، ہماری انڈسٹری کو دیکھیں، ہمارے آگے یہاں رہائشی علاقوں کو دیکھیں، ہماری سوسائٹیوں کو دیکھیں، ہندوستان کے حالات سے زیادہ خراب ہیں، ہماری اقلیت کو، ہماری اقلیت تو بالکل ٹھیک ہے، اقلیت تو آپ کی خراب ہے، نہ آپ کا سیکولرزم ہے، نہ آپ کا نظام ہے، پھر بھی ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بھارت کے ساتھ اچھے تعلقات رہیں، اور سب چھوڑ کر جو کشمیر میں آپ کر رہے ہیں یہ کیا ہے، ساری دنیا دیکھ رہی ہے، اور ابھی آپ کے خلاف مظاہرے شروع ہو گئے ہیں، اور جو ابھی آپ نے دہلی میں جوہر لال یونیورسٹی میں کیا ہے، جو اس کے اوپر ایک ادم مچا ہے، اس میں آپ کا زیادہ خراب ہوا امیج۔ پاکستان میں ایسے معاملات نہیں ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے معاملات ہوتے ہیں۔ برائے مہربانی پاکستان میڈیا، پرنٹ میڈیا، اور سب سے میں ایک درخواست کرتا ہوں کہ ایک تو پاکستان کے اندر اندرونی حالات ایسے لکھیں کہ ہمارا تماشا دوسرے ممالک، ہمارے دشمن ملک نہ بنائیں، اور دوسرا آل انڈیا ریڈیو کے 8:30 سے 9 بجے تک پروگرام سن کر ان کو جواب دیں۔ رات کو جو رات 9 سے لے کر 11 بجے تک سارے بیٹھ جاتے ہیں الیکٹرانکس میڈیا کے اوپر، اس پروگرام کو سنا کریں اور ان کا جواب دیں۔ بہت شکریہ ون ڈریم ٹی وی کی طرف سے، عارف جمیل۔